السلام علیکم ناظرین، میں ہوں رانا شاہد اور آپ دیکھ رہے ہیں شعور نیوز ٹی وی۔ ناظرین، آپ کو دلبندین بلوچستان سے خبر دیتے چلے۔ اسٹیٹ اسسٹنٹ کمشنر دلبندین انجینئر عائشہ زہری کی دلبندین کلی خدا رحیم تبلیغی مرکز آمد۔ ڈپٹی کمشنر چاقی کی ہدایت پر اشیاء خوردونوش دو سال والے پیدل جماعت کے امیر صاحبان کے حوالے کی۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر دلبندین انجینئر عائشہ زہری صاحبہ نے تبلیغی مرکز کے امیر و تبلیغی جماعت کے رہنماؤں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ تبلیغی احباب اللہ کے مہمان ہیں اور دور دراز علاقوں سے آ کر دعوت و تبلیغ کے کام کرتے ہیں۔ ہم پر فرض ہے کہ ان کے مدد و نصرت کریں، حالیہ کرونا وائرس سے بچنے اور احتیاطی تدابیر کے طور پر جماعتوں کو مختلف مساجد میں ٹھہرنے کے لیے حکام بالا کی طرف سے احکامات موصول ہوئے تھے۔ سب ڈویژن دلبندین کے ایریے میں تمام جماعتوں سے رابطے میں رہے ہیں اور ان کے لیے اہلکاروں کو ہدایت جاری کی گئی تھی کہ انہیں کسی قسم کی تکلیف کی شکایت ملنے کا موقع نہ دیا جائے۔